बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान। दरियाए सवात का दिल खराश वाक़या जिसने पूरी कौम को रंजीदा कर दिया। ये दरियाए सवात में जो सैलाबी रेला आया, एक ही ख़ानदान के 15 अफराद लुक़मा अजल बन गए, वो इस दुनिया से चले गए। सैलाबी रेला उनको बहा कर ले गया, रेस्क्यू किया गया, बहुत सी लाशों को निकाल लिया गया और जो मौज़ाती तौर पर बचे, जो ऐनी शाहिद हैं इस वाक़े के, वो क्या बताते हैं वो आपने भी देखा, वीडियो बयान भी देखे। लेकिन वो शेर है ना कि खाक में मिल गए नगीने लोग, हुक्मरान बन गए कमीने लोग। कुछ हुक्मरान जो अपनी बेहिसी, अपनी हट दर्मी, अपनी ज़िद और अपनी अनाज से सीखने के लिए तैयार नहीं है, उन गलतियों से सीखने के लिए तैयार नहीं है। वो कह रहे हैं आई डैम केयर, और सर उनको फ़र्क नहीं पड़ता। इसलिए नहीं पड़ता क्योंकि वो हेलीकॉप्टर्स में जाते हैं, वो सरकारी हेलीकॉप्टर्स में फिरते हैं, वो लैंड क्रूजर्स में फिरते हैं, उनके आगे पीछे प्रोटोकॉल होता है और इसी प्रोटोकॉल ने कौम के कल्चर को, उसकी सकाफत को तबाह व बर्बाद कर दिया, उसकी अखलाकियात को तबाह कर दिया। आप दुनिया के महज़्ज़ब मुआशरे देखें, दुनिया भर की डेमोक्रेटिक कंट्रीज देखें, वहाँ के वज़ीर आज़म साइकिलों पर फिरते हैं, वहाँ के वज़रा साइकिलों पर फिरते हैं, वहाँ के वज़रा जो हैं वो पैदल फिरते हैं। और यहाँ पर आप देखें कि प्रोटोकॉल ने कौम की अखलाकियात को, उनके कल्चर को, रही सही जो इज्जत थी उसको तबाह बर्बाद कर दिया। और हम कह रहे हैं डैम केयर। ये तीसरी हुकूमत है इनकी, केपीके के अंदर जो तब्दीली का नारा लेकर आए थे, जो नया पाकिस्तान बनाने के दावेदार थे, जो गवर्नर हाउस को यूनिवर्सिटी बनाने के दावेदार थे, जो पाकिस्तान के अंदर सिफारिश और करप्शन के कल्चर को ख़त्म करने के दावेदार थे, ये तीसरी हुकूमत है उनकी। ये तब्दीली के अलम बरदारों का ये है नया पाकिस्तान, ये है नया सूबा खैबर पख्तूनख्वा, जहाँ पर आज भी अब तक सूरत हाल है, जहाँ पर आज भी लोग इंसाफ मांग रहे हैं, जहाँ पर आज भी लोगों को रेस्क्यू के लिए कोई मदद करने के लिए तैयार नहीं था। वो जो सैलाबी रेला था, उसकी उस तस्वीर की बेबसी और बेहिसी देखें सर, कि वो 18 अफराद, वो 15 से 16 जितने भी थे, वो जितने अफराद थे, वो आवाज़ मार रहे हैं, वो कह रहे हैं हमें बचाओ, लेकिन उनको बचाने के लिए कोई नहीं आया, उनको रेस्क्यू करने के लिए कोई नहीं आया। बाद में सबको याद आ गया कि जी हाँ, बयान देना था, मजम्मत करनी थी। उन लाशों के ऊपर सियासत करने वालों पर भी लानत भेजता हूँ और इस वाक़े पर बेहिसी दिखाने वाले हुक्मरानों पर भी लानत भेजता हूँ, और 100 बार लानत भेजता हूँ। सर आप ठीक है, आप तनकीद करें, तनकीद करना आपका राइट है, जमहूरी कल्चर है, तनकीद करें, लेकिन इन वाक़यात को सियासत की नज़र न करें, इन वाक़यात के ऊपर सियासत न करें। वो लोग जो इन वाक़यात पर सियासत कर रहे हैं वो बड़ी घटिया हरकत कर रहे हैं, वो बड़ी रिडिकुलस किस्म की हरकत कर रहे हैं। और ये जो वाक़या था, इसने पूरी कौम के दिलों को रंजीदा कर दिया। पूरी कौम जो है वो आज दुखी इंसानियत के साथ खड़ी है। और वो लोग सेल्फी ले रहे थे, इंसानी गफलत मानी जाती है यार। उन लोगों को नहीं पता था कि सैलाबी रेला आ रहा है और इस तरह से आएगा कि लोगों को बहा के ले जाएगा, लेकिन उस दौरान लोगों को बचाया जा सकता था, ऑपरेशन करके उनको रेस्क्यू करके उनको बचाया जा सकता था। इंसान की जो जान है वो बहुत कीमती होती है सर। इससे पहले आप देख लें कि जितने जो लोग हैं जो बहरी जहाज़ों के ज़रिए सफ़र करते हैं, समंदर के अंदर जिस तरह वो सफ़र कर रहे होते हैं और किस तरह वो कश्तियाँ उलट जाती हैं, किस तरह वो पूरी पूरी कश्तियाँ उलट जाती हैं, तो मौज़ाती तौर पर अगर अल्लाह बचा ले, जिसको अल्लाह बचा ले, उसको तो सर दुश्मन भी शिकस्त नहीं दे सकता। जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे। रब ताला की ज़ात ने जिसको बचाना है, मौज़ाती तौर पर भी वो बच जाता है। जब इंसान की मौत लिखी होती है तो मौत का कोई वक्त मुकर्रर नहीं है, मौत बरहक है। कुरान पाक में लिखा है, हमारी आखिरी किताब में लिखा है मौत बरहक है। मौत जब आनी है तो किसी को बताकर तो नहीं आनी, आज मुझे आ सकती है, कल किसी और को आ सकती है। वो जो सैलाबी रेला आया, उसने कितना नुकसान किया कि 15 अफराद, एक ही ख़ानदान के 15 अफराद लुक़मा अजल बन गए। NDMA, नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने 2 दिन पहले खबरदार किया था कि सैलाबी रेला आएगा, तूफ़ानी बारिशें होंगी। KPK के अंदर अलर्ट था, लेकिन वहाँ की इंतज़ामिया सोई हुई थी, वहाँ का वज़ीर आला सोया हुआ था। तीसरी हुकूमत करने के दावेदार जो हैं, आज तक अपने सूबे के अंदर जो टूरिज्म का कल्चर है उसको ठीक नहीं कर सके। आप देख लें सवात के अंदर
پلوں کی حالت دیکھ لیں، وہاں پر دیکھ لیں جس طرح وہاں پر ٹورسٹ جاتے ہیں، آپ دیکھ لیں کلام کے اندر، آپ دیکھ لیں معلم جبہ کے اندر، وہاں پر پل نہیں بنے ہوئے، لوگ کس طرح جاتے ہیں؟ اینٹیں رکھ کے۔ کس طرح جاتے ہیں؟ لوگ ہاتھ پکڑ کے جاتے ہیں۔ وہ جو پرانے پل بنے ہوئے ہیں سالوں پرانے، وہ کس طرح لوگ وہاں پر سروائیو کر رہے ہیں، وہاں کے لوگ کس طرح جو ہے وہ زندگی گزار رہے ہیں، وہاں کے مقامی لوگ بتاتے ہیں۔ ہمارے ایک دوست گئے اور وہ سوات گئے اپنے دوستوں کے ساتھ، ان کا کوئی پلان تھا، وہ بھی ہمارے دوست ہیں، 92 نیوز میں ہوتے ہیں، تو وہ بتا رہے ہیں کہ وہاں کے لوگ جس طرح سے زندگی گزار رہے ہیں، وہاں پر جس طرح لوگ سروائیو کر رہے ہیں، بڑے مشکل حالات ہیں سر۔ ابھی تو گرمی ہے نا، جب سردیاں آئیں گی، شدید سردیاں آئیں گی، تو وہاں پر لوگ لکڑیاں جلانے کے لیے لکڑیاں ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں، اور وہاں پر جو لوگ بیچارے پہاڑوں پر رہتے ہیں، سارا دن ساری رات ان کو ڈر ہوتا ہے کہ کبھی لینڈ سلائیڈنگ نہ ہو جائے، کبھی کوئی خطرہ لاحق نہ ہو جائے۔ لیکن حکمران کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ اڈیالہ جیل میں جا رہے ہیں ملاقاتیں کرنے۔ ایک صوبے کا چیف ایگزیکٹو اتنا نالائق اور نااہل ہو سکتا ہے، میں تصور نہیں کر سکتا، اور وہ اتنا بے شرم ہو سکتا ہے، میں تصور نہیں کر سکتا۔ وہ کہہ رہا ہے ڈیم کیئر، مجھے فرق نہیں پڑتا، اور اس کو صرف اپنی وزارت اعلیٰ سے غرض ہے، اس کو صرف اور صرف اپنے سرکاری پروٹوکول سے، عیاشیوں سے، صرف ان چیزوں سے غرض ہے۔ اس کو اپنے صوبے کے اندر کوئی مر رہا ہے، کوئی بیمار ہے، کوئی جو ہے وہ کسی کی زندگی جو ہے وہ جیرن بنی ہوئی ہے، اس کو کوئی غرض نہیں ہے۔ اس کو کوئی غرض نہیں ہے کہ اسپتالوں میں کیا ہو رہا ہے، اس کو کوئی غرض نہیں ہے کہ سیلابی ریلا آیا، ایک ہی خاندان کے 15 افراد لقمہ اجل بن گئے، اس کو کوئی غرض نہیں ہے۔ تبدیلی کے دعوے داروں کی تیسری قومت ہے، 2013 میں ان کی قومت بنی، فرسٹ ٹائم کے پی کے اندر، خیبر پختونخوا کے اندر ان کی قومت بنی۔ آج 2025 چل رہا ہے، 12 سال میں یہ ایک پل نہیں بنا سکے، 12 سال کے اندر یہ ایک اینٹ نہیں لگا سکے، 12 سال کے اندر یہ کے پی کے لوگوں کو ایک پروجیکٹ نہیں دے سکے۔ ایک پروجیکٹ بتا دیں مجھے، ایک تختی بتا دیں جس کے اوپر انہوں نے لکھا ہو کہ یہ ہمارا پروجیکٹ ہے۔ جتنے پروجیکٹ ہیں وہ پچھلی قومتوں کے، سابقہ قومتوں کے ہیں۔ میں اس بات کا کریڈٹ تو دینے نہیں بیٹھا کہ جی یہ پروجیکٹ کیوں نہیں لگاتے، میں صرف یہ بتانے بیٹھا ہوں کہ سر جب حکمران بے حس ہو جائیں، جب حکمران جو ہیں وہ ان کے اندر سے غیرت ختم ہو جائے، ان کے اندر سے غیرت کا مادہ ختم ہو جائے، تو سر پھر قوموں پر زوال آتے ہیں، اور قوموں پر زوال تب آتے ہیں جب حکمران عوام کے حقوق کے اوپر قابض ہوتے ہیں، جب وہ عوام کے حقوق کے اوپر ڈاکہ ڈالتے ہیں، جب وہ قوم کی اخلاقیات کو تباہ کرتے ہیں، تو قوموں کے اوپر زوال آتے ہیں۔ جیسے حکمران ہوں گے، جیسے ہمارے اعمال ہوں گے، ویسے حکمران ہوں گے نا۔ ہمارے اعمال دیکھ لیں آپ کیا ہیں کہ قرآن پاک میں بھی لکھا ہوا ہے کہ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ ہماری نیتیں بھی مشکوک ہیں، ہمارے اعمال بھی مشکوک ہیں، ہم بطور بحیثیت مسلمان بھی مشکوک ہیں، اور پھر ہم بیٹھ کر کہتے ہیں کہ جی وہ غلط تھا، وہ پچھلی قومت تھی، وہ ایسے تھا۔ اور سر لعنت بھیجیں ایسی بات پر، اور لعنت بھیجیں ان لوگوں کے اوپر جو اپنے صوبے کو ٹھیک نہیں کر سکے، جو اپنے صوبے کے اندر لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کو ٹھیک نہیں کر سکے۔ وہ کسی طور بھی حکومت کرنے کے حقدار نہیں ہیں، ان کو ریزائن کرنا چاہیے اپنی سیٹ سے، اپنی پوسٹ سے ریزائن کرنا چاہیے۔ جو صوبے کا چیف ایگزیکٹو اتنا نالائق اور نااہل ہو کہ وہ اپنے صوبے کے اندر ہونے والے اس دل خراش واقعے سے لاعلم ہو، اس کو فوری طور پر بطور چیف منسٹر کے پی کے اسٹیپ ڈاؤن کر دینا چاہیے۔ وہ اس سیٹ پر بیٹھنے کے قابل نہیں ہے، وہ اس پوسٹ کے قابل نہیں ہے، وہ اس پوسٹ کا ایلیجبل نہیں ہے، اس کو ریزائن کر دینا چاہیے، گھر جانا چاہیے اس کو۔ وہ یہاں پر کیا کر رہا ہے؟ دھیان دینے بیٹھا۔ یہ جو واقعہ ہے، اس کے جو عینی شاہد ہیں بزرگ، وہ کیا بتا رہے ہیں، وہ میں نے دیکھا، بڑا دل خراش واقعہ، رونا آ رہا تھا کہ کس طرح چھوٹی چھوٹی ننھی بچیاں، کس طرح لوگ آوازیں مارے، لیکن سر بچانے کوئی نہیں آتا، باتیں سارے کر لیتے ہیں، بیانات سارے دے لیتے ہیں، بچانے کوئی نہیں آیا، کیونکہ کسی میں اتنی غیرت نہیں تھی۔ وہ جو لوگ کھڑے تھے وہ بھی بے حسی کی تصویر بنے ہوئے تھے۔ اگر کوئی وزیر اعظم ہوتا، اگر کوئی وفاقی وزیر ہوتا، اگر کوئی چیف منسٹر ہوتا، تو اس کو بچانے، اس کو ریسکیو کرنے کے لیے آپریشن ہو جاتا، فوری طور پر ہیلی کاپٹر آ جاتا، لیکن ہیلی کاپٹر ان انسانی جانوں کو، ان قیمتی جانوں کو بچانے کے لیے نہیں آیا۔ اگر کوئی وزیر اعظم ہوتا تو پھر تو آ جاتا۔ خیر، ہمارے جو اعمال ہیں اور ہمارے جو کردار ہیں وہ تو سر مشکوک ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم پر رحم فرمائے۔ اپنی رائے کا کمنٹس میں ضرور اظہار کیجیے گا۔ انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔